کریں گے سامنا تیمور مرزا شور یہ جائے گا بونڈری کو پار کرتے ہوئے پھر قبول سامنا کر کے سرور حمید عباس بسوال والیکم السلام شور یہ بھی جائے گا بونڈری کو پار کرتے ہوئے شیئر کرنا ہے جناب شور یہ بھی جائے گا چینل کے لیے چور سامنا کریں گے تیمور مرزا آئیم پیر گوشت شور یہ جائے گا بونڈری کو پار کرتے چینل کے لیے کرنانا سے وہ مشیر شور یہ بھی جائے گا بونڈری کو پار کرتے ہوئے اس مردمہ کا اسی نیتا کھیل جاری ہے اور یہ جائے گا لونگ آف ایکس آئیم پر کوس کیا شاٹ برباد وہ شاٹ آف لینس سمبر سے ویسے مابل اور آئی چاہم دستان مال ڈاؤں سرمد اور یہ جائے گا چہرن کے لیے عظیم سامنا کریں گے سرمد عمید آئیم پر کوس کیا شاٹ بول جائے گا ایکسٹرا کور کی تیمور مرزا سلو ون تھا بول ہوا میں بول کر گئے پھر سے بول اس مرتبہ پہلے تو کیٹ ڈراب ہوا حمید جہلم کرے کے سامنا فل ٹاس بول آؤٹ ہونے کا حضرات قادی شہر جی بہت شکریہ شاندار شاٹ سامنا کرے گے سرمد حمید شاٹ ایم پیر گوز کیا ایکسٹرا کور بلکل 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 شکریہ بول کر گئے بول کھیلا واسف گچار فرام اسماعیل شریف ویلکم لیکن آپ فرسٹ اننگ میں جناب 200 باہر کر رہا ہوگا فرسٹ اننگ میں 232 تھے پھر دوسری